हिमाचल प्रदेश के पहाड़ों में 3 दोस्त कैंपिंग के लिए जाते हैं और ये कैंपिंग उनके लिए कितना खतरनाक साबित होता है, ये जब आप सुनेंगे आप हैरान हो जाओगे। हिमाचल प्रदेश के कॉलेज में 3 दोस्त पढ़ते थे और ये 3 दोस्त एक दूसरे के साथ बेपनाह मोहब्बत करते थे और ये जब भी कॉलेज से छुट्टी करके घर जाते थे तो उसको घर में भी आराम नहीं मिलता था और घर के अंदर ये बहुत ही कम छुट्टियाँ मनाकर वापस कॉलेज आ जाते थे। और यहाँ तक कि ये 3 दोस्त ऐसे दोस्त थे कि ये एक दूसरे के बगैर खाना तक भी नहीं खाते थे और एक दूसरे के साथ बेपनाह मोहब्बत करते थे। और उसने ये फ़ैसला किया कि हम हिमाचल के पहाड़ों में कैंपिंग के लिए जाएंगे। लेकिन जैसी उसने तैयारी शुरू कर ली, सारा सामान उसने तैयार कर लिया और अब बस वो निकलने ही वाले थे कि इनमें से एक दोस्त का बाप शदीद बुखार में मुब्तला हो जाता है। इनमें से ये एक दोस्त बाकी 2 दोस्तों को कहता है कि आप थोड़ा सा सब्र कर लें क्योंकि मेरा बाप शदीद बीमार हो चुका है और मैं अभी फ़िलहाल आप लोगों के साथ नहीं जा सकता। उसके बाद 2 दोस्तों ने फ़ैसला किया कि हम इसके लिए इंतज़ार ही करेंगे और जैसी उसका बाप की तबीयत थोड़ी सी ठीक हो जाती है तो उसके बाद हम जाएंगे हिमाचल के उन पहाड़ों पर और वहाँ पे कैंपिंग करेंगे। उसके बाद कुछ ही दिन गुजर गए थे कि उस दोस्त का बाप मुकम्मल तौर पर सेहतयाब हो गया, मुकम्मल तौर पर ठीक हो गया और उसके बाद 3 दोस्तों ने अपनी तैयारी पकड़ ली। कैंपिंग का जितना भी सामान था वो उसने अपनी गाड़ी के अंदर रख लिया और निकल पड़े कॉलेज से। और ये कैंपिंग उसका 10 दिन का था, लेकिन ये कैंपिंग उनके लिए कितना ख़तरनाक साबित हो सकता है ये बिल्कुल आपको हैरान कर देगा। मैं बात कर रहा हूँ 16 दिसंबर 2006 हिमाचल प्रदेश के कॉलेज के अंदर 3 दोस्त और उसके बाद वो अपने कॉलेज से निकल पड़े कैंपिंग के लिए उसी हिमाचल प्रदेश के पहाड़ों में। लेकिन जैसे ही वो सफ़र कंटिन्यू करता है और वो पहाड़ों के अंदर दाखिल हो जाता है, बेस कैंप पहुंचता है और वहाँ पे वो अपनी गाड़ी को रोक लेता है। वहाँ पे कुछ छोटे मोटे होटल भी थे, लोग भी वहाँ पर मौजूद थे और वो वहाँ पे जाके एक दोस्त उतरता है, होटल की तरफ जाता है और वो पूछता है कि आगे गाड़ी के लिए सफ़र मतलब रास्ता है या नहीं, या गाड़ी यहाँ पे ही रोकनी पड़ेगी। उसके बाद होटल का एक नौजवान निकलता है और उसको बताता है कि आगे आप सफ़र नहीं कर सकते हैं, अगर कर सकते हैं तो थोड़ा सा आगे एक बस्ती है उस तक आप सफ़र कर सकते हैं, इनसे आगे आपको जो ना फिर गाड़ी को नहीं लेके जा सकते और आपको पैदल ही इसी पहाड़ों पर जाना होगा। उसके बाद वो क्या करते हैं, गाड़ी को इसी होटल पर रोक देते हैं। रात का अंधेरा है, उसको भूख भी लगी थी बहुत ज़्यादा और वो उसी होटल पर अपनी गाड़ी को मोड़ लेता है और रोक लेता है गाड़ी से उतर कर। उसके बाद जैसे ही वो बैठता है, चाय माए पीते हैं, होटल वालों को कहते हैं कि गरम पराठे भी लगा लो। उसके बाद वो पराठे भी उसके सामने लेके आते हैं, गरम चाय भी पीते हैं और उसके बाद वो ये फ़ैसला करते हैं कि हम गाड़ी को यहाँ पर ही छोड़ेंगे क्योंकि ये होटल है, महफूज है, यहाँ पे हमारी गाड़ी भी महफूज आएगी। और उसके बाद हम आगे हाइकिंग करेंगे, पहाड़ों के ऊपर चढ़ेंगे और इन पहाड़ों के दूर दराज इलाकों में वहाँ पे हम कैंपिंग करेंगे और 10 दिन गुजारेंगे। उसके बाद रात का अंधेरा ही है और वो इसी होटल के ऊपर ही बैठा है कि इनमें से एक दोस्त उसे बताते हैं कि हम ऐसा करते हैं कि ये पहाड़ तो मुझे बहुत ख़तरनाक लग रहे हैं, इसके पहले भी मैंने तारीख़ पढ़ी है कि ये इंतहाई ख़तरनाक पहाड़ है, इसमें कैंपिंग के लिए कोई भी नहीं जाता, तो हम ऐसा करते हैं कि इस टूर को और इस प्लान को यहाँ पे ही ख़त्म कर देते हैं और यहाँ से ही वापस जाते हैं। लेकिन बाकी दोस्त चिल्लाने लग जाते हैं उसके ऊपर कि ऐसा हो ही नहीं सकता है, हमने ये फ़ैसला किया है, अब हम वापस कैसे जाएंगे? अगर आपको नहीं आना था तो आपने पहले ही बताना था ना। अब यहाँ पे पहुँच के 3-4 घंटे का सफ़र हमने किया है, अब आप यहाँ पहाड़ों के बीच में बेस कैंप के ऊपर हम मौजूद है और आप इनकारी हो गए और आप कह रहे हैं कि नहीं जी हमें इस जगह से वापस जाना होगा, ये इंतहाई ख़तरनाक है। उसके बाद वो क्या करते हैं, 2 दोस्त किसी भी तरीके से वो तीसरे दोस्त को राज़ी कर लेते हैं और उसके बाद वो चाय पीते हैं, पराठे खाते हैं, गाड़ी से सारा सामान उतारते हैं और उसके बाद सारा सामान बैग वगैरह ले लेते हैं और रात के अंधेरे में ही वो अपने सफ़र को कंटिन्यू रखते हैं। लेकिन जैसे ही वो सफ़र पे निकलने ही वाले थे कि दोबारा वही दोस्त उसको बताते हैं कि हम ऐसा करते हैं, सुबह का इंतज़ार करते हैं, जैसी ही सुबह होती है तो हम इन पहाड़ों के ऊपर हाइकिंग स्टार्ट करेंगे और इन्हीं पहाड़ों के ऊपर हम जाएंगे। लेकिन उसके बावजूद भी वो 2 दोस्त उससे कहते हैं कि अगर आपने दोबारा ऐसा बोला तो बहुत बुरा होगा। उसके बाद वो 2 दोस्त क्या करते हैं, वो भी उन्हीं के साथ मिलकर ये फ़ैसला करते हैं कि रात जो है वो इसी होटल के ऊपर गुजारते हैं और जैसे ही सुबह सूरज किरण होगा तो हम यहाँ से कंटिन्यू करेंगे और इन्हीं पहाड़ों के ऊपर हाइकिंग करके हुए दूर दराज पहाड़ों में जाके वहाँ पे हाइकिंग करेंगे और पूरे 10 दिन गुजारेंगे और 10 दिन गुजारने के बाद हम वापस आएंगे इसी होटल के ऊपर और उसके बाद वो सारी रात इसी होटल के ऊपर बैठ के गपशप लगाते हैं, चाय पीते हैं, मौज मस्तियाँ करते हैं
لیکن یہ اس کی آخری رات تھی، کیونکہ اس کے بعد ان کے اوپر جو قیامت ٹوٹ پڑنے والی ہے یہ بالکل آپ کو حیران کر دے گا۔ اس کے بعد کیا کرتے ہوں، اپنے سفر کو کنٹینیو کرتے ہیں۔ جیسی مطلب رات گزر جاتی ہے، صبح ہو جاتی ہے، سورج نکلتا ہے، تینوں دوست اٹھ جاتے ہیں اور اس کے بعد وہ اپنی تیاری پکڑ لیتے ہیں، بیگ میں ڈال لیتے ہیں اور اس کے بعد ان پہاڑوں کے اوپر ہائیکنگ کرنا سٹارٹ کر دیتے ہیں۔ مطلب پہاڑوں کے اندر ہی اس کا سفر شروع ہو گیا۔ کئی گھنٹے سفر کرنے کے بعد وہ ایک پہاڑی کے علاقے میں بیٹھ جاتے ہیں۔ بہت زیادہ تکن ہے اس کو، بہت زیادہ وہ جنت تک ہو چکے ہیں، اور اس کے بعد یہاں پہ بیٹھ کے پانی پیتے ہیں۔ ایک بندے کے پاس ڈرنک تھا، وہ بھی نکال لیتے ہیں، ڈرنک پی لیتے ہیں، اور اس کے بعد آدھا گھنٹہ انتظار کرنے کے بعد وہ دوبارہ اسی پہاڑوں کے اوپر اپنا سفر کنٹینیو کر لیتے ہیں۔ اگر میں بتا دوں تو صبح یہ نکلے تھے اور تقریباً اس نے 6 گھنٹے کا سفر کیا اسی پہاڑی علاقوں میں، کیونکہ اسے ان پہاڑوں میں دور جا کر مطلب وہاں پہ کیمپنگ کرنی تھی، اور وہاں پہ اس نے 10 دن گزارنے تھے، کیونکہ 10 دن کا سامان ان کے پاس تھا۔ اس کے بعد 6 گھنٹے کا سفر اس نے کیا تو وہ ایک جگہ پہ پہنچ گئے، اور وہاں پہ جیسے ہی مطلب اندھیرا تو ہونے والا تھا، اس کے بعد ایک دوست نے بتایا کہ ٹھیک ہے اب رات ہونے والی ہے اور ہم ایسا کرتے ہیں کہ یہاں پہ ہی رکتے ہیں اور یہاں پہ ہی کیمپنگ لگاتے ہیں، اور جیسی ہی صبح ہوتی ہے تو ہم اگلے سفر کا مطلب دوبارہ کنٹینیو کریں گے اور سفر جو ہے وہ جاری رکھیں گے۔ اس کے بعد وہ دوبارہ وہاں پہ بیٹھ کے سارا بیگ سارا سامان اتار کے کیمپنگ لگاتے ہیں، اور وہاں پہ ہی وہ مطلب اس ٹینٹ کے اندر چائے بھی پکاتے ہیں، اور اس کے بعد خوب ہنستے ہیں، خوب مزاحیہ مطلب کنٹریبیوشنز کرتے ہیں۔ بہت زیادہ اس کو اچھا لگتا ہے کہ یہ تو بہت اچھا ہوا، کیونکہ ظاہر سی بات ہے نوجوان تھے، کالج کے اسٹوڈنٹ تھے، اور اس کو بہت زیادہ مزہ آ رہا تھا اس چیز کے اندر۔ بہرحال ساری رات اس ٹینٹ کے اندر گزارتے ہیں، لیکن جو دوست پہلے سے ہی شک کے تھا اور پہلے سے ہی وہ ڈر رہا تھا، وہ دوبارہ 6 گھنٹے کے سفر کرنے کے بعد ان پہاڑی علاقوں میں ٹینٹ لگنے کے بعد ٹینٹ کے اندر ان 2 دوستوں کو دوبارہ بتاتا ہے کہ ہم ایسا کرتے ہیں کہ اس ٹور کو یہاں پر ہی ختم کر دیتے ہیں، اور آج رات ہم یہاں پہ گزار لیں گے، اور کل رات ہم مطلب صبح ہوتی ہی ہم دوبارہ انہی پہاڑی تھے نیچے چلے جائیں گے۔ لیکن وہ 2 دوست جو کہ انتہائی مستی میں تھے، بہت زیادہ خوش تھے، وہ دوبارہ اس کے اوپر چلانے لگ جاتے ہیں کہ آپ ہمارا مطلب جو حوصلہ ہے وہ کم کر رہے ہو، آپ کو ایسا بالکل نہیں کرنا چاہیے تھا، اگر آپ کو نہیں آنا چاہیے تھا تو آپ پہلے ہی بتا دیتے، اگر بیس کیمپ پہ جب ہم کھڑے تھے تو وہاں پہ ہی بتا دیتے تو وہاں پہ ہی ہم آپ کو واپس کر لیتے تھے۔ لیکن جو دوست تھا اس کو پہلے سے ہی شک تھا اور اس کو اندازہ تھا کہ یہ پہاڑ انتہائی خطرناک ہے۔ بہرحال وہ دوبارہ اس دوست کو خاموش کر لیتے ہیں اور اسے کہتے ہیں کہ خاموشی کے ساتھ ہمارے ساتھ یہ کیمپ جو ہے، یہ ٹینٹ جو ہے، یہ جو ٹور ہے اسے انجوائے کرو، اور باقی باتیں جو ہے وہ بالکل بھی نہ بولو۔ اس کے بعد کیا ہوتا ہے، وہ رات کا اندھیرا ہے، ٹینٹ کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں، تھوڑی سی روشنی بھی اس نے لگائی ہے اور خوب انجوائمنٹ کر رہے ہیں۔ اس کے بعد ساری رات گزر جاتی ہے، صبح ہوتی ہی وہ دوبارہ اپنا سامان تیار کرتے ہیں، ٹینٹ وغیرہ نکال کے سارا سامان پیک کر کے دوبارہ اپنے سفر کا آغاز کرتے ہیں۔ لیکن وہ جو دوست تھا جو کہ ڈر رہا تھا ان پہاڑی سے، وہ دوبارہ اس کو بتاتے ہیں، ایک جگہ پہ رک جاتا ہے، دوسرا دوست اسے بتاتا ہے کہ پھر کیوں رک گئے، وہ کہتا ہے کہ میں یہاں سے واپس ہو جاؤں گا۔ اس کے بعد 2 دوست حیران ہو جاتے ہیں کہ آپ کیسے واپس ہو سکتے ہیں، نیچے 6-7 گھنٹے کا سفر ہے، اب آپ 6-7 گھنٹے کا سفر اکیلے کیسے کریں گے ان پہاڑیوں میں؟ خدا نہ کرے اگر آپ کے ساتھ کچھ بھی ہو گیا تو آپ کی مدد بھی نہیں ہو سکتی ہے۔ مطلب اگر ان پہاڑیوں میں آپ واپس جاتے ہوئے کسی جگہ پہ گر گئے یا زخمی ہو گئے تو آپ کو بچانے والا بھی کوئی نہیں ہوگا، نہ ہی اس جگہ پہ انٹرنیٹ کا کوئی سسٹم ہے، نہ کوئی رابطے کا سسٹم ہے۔ لیکن پھر بھی وہ دوست جو کہ ڈر رہا تھا وہ واپس جانے ہی والا تھا، لیکن وہ اس نوعیت پہ واپس نہیں چلا گیا کہ اس کو اس بات کا شک تھا کہ اگر مجھے واپسی پر کچھ ہو گیا تو میں شاید وہاں پہ مر جاؤں گا اور کوئی بھی مجھے مدد کرنے کے لیے نہیں آئے گا۔ اس کے بعد یہ تیسرا دوست کیا کرتا ہے، ان کے ساتھ دوبارہ اس سفر کا آغاز کرتا ہے اور نکل جاتا ہے۔ سفر جیسے جیسے ختم ہوتی ہے، سفر جیسے جیسے مزہ دیتا ہے، اسی طریقے سے اس کے سامنے چیزیں بھی خوفناک آتی جاتی ہیں، کیونکہ 6 گھنٹے پہلے اس نے سفر کیا اور اس کے بعد وہ دوبارہ 7 سے 8 گھنٹوں کا سفر کرے گا وہ پورے دن میں، اور جیسے ہی وہ 6 سے 7 گھنٹوں کا سفر مکمل کر کے ایک ایسی جگہ پہ پہنچ جاتی ہے جو انتہائی خوبصورت ہوتی ہے،
اتنی خوبصورت ہوتی ہے کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے، اور وہاں پہ یہ تینوں اتنے زیادہ خوش ہو جاتے ہیں کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے ہیں۔ اس کے بعد یہ تیسرا دوست کہتا ہے کہ یہ تو ہم ایسی جگہ پہ پہنچ چکے ہیں کہ ایسی جگہ تو میں نے کبھی دیکھی ہی نہیں ہے، نہ میں نے اس جگہ کے بارے میں کبھی پڑھا ہے، حالانکہ میں نے اس ہماچل پردیش کے پہاڑوں میں کافی ریسرچ کیا ہے، لیکن یہ ہم کون سی جگہ پہ آ چکے ہیں جو اتنا زیادہ خوبصورت ہے۔ ہماچل پردیش کے پہاڑوں میں تو ایسے پہاڑ میں نے کبھی نہیں دیکھی ہیں، نہ ہی اتنا خوبصورت جگہ میں نے دیکھا ہے۔ اس کے بعد وہ دو دوست، یعنی ایک دوست، تین دوست بہت زیادہ خوش ہو جاتے ہیں اور وہاں پر ہی کیمپ لگانے کا فیصلہ کرتے ہیں، اور باقی اسے بتاتے ہیں کہ ہم ان پہاڑیوں کی وادیوں میں بہت زیادہ دور آ چکے ہیں اور اب ہمیں اس جگہ سے بالکل بھی واپس نہیں جائیں گے، اور باقی جو 9 دن ہیں، 9 ڈیز، وہ سارے کے سارے ہم یہاں پہ گزاریں گے، اور اس کے بعد جیسی ہی ہماری چھٹی ختم ہوگی تو اس کے بعد یہاں سے ہم اپنے سفر کو واپس کریں گے۔ لیکن وہ جو تیسرا دوست تھا جس کو شک تھا، اس کو بہت زیادہ خوشی ہو رہی تھی، لیکن اس کے دل میں پھر بھی ڈر اور خوف موجود تھا۔ وہ ٹینٹ لگاتے ہیں، روشنی ہے، رات نہیں ہوئی ہے، ٹینٹ لگاتے ہیں، خوب کھانے پینے کا انتظام کرتے ہیں، چائے کا انتظام کرتے ہیں، خوبصورت نظارے ہیں ان کے سامنے، لیکن جیسی وہ رات کا اندھیرا ہو جاتا ہے، وہ ٹینٹ ساری چیزیں اس نے لگائی ہوئی ہیں، روشنی بھی ٹینٹ کے اندر اس نے لگائی ہوئی ہے، اور وہ ٹینٹ کے اندر بیٹھ کے انجوائے کر رہے ہوتے ہیں کہ اس کو ایک خوفناک آواز سنائی دیتی ہے۔ لیکن جیسی یہ آواز اسے سنائی دیتی ہے، ان میں سے ایک بندہ اسے کہتا ہے کہ یہ بندر ہے، دوسرا بتاتا ہے جو ڈر رہا تھا کہ یہ بندروں کا پہاڑ نہیں ہے، اتنی اونچائی پہ بندر نہیں رہتے۔ اس کے باوجود وہ سارے خاموش ہو جاتے ہیں اور اس آواز کو محسوس کرنے لگ جاتے ہیں۔ یہ آواز اتنی خوفناک تھی کہ ان کے دلوں کی دھڑکنیں تیز ہو گئی، اور جو بیچارہ پہلے سے ہی ڈر رہا تھا وہ اسے بتاتے ہیں کہ میں نے آپ لوگوں کو پہلے ہی بتا دیا تھا کہ یہ پہاڑ انتہائی خطرناک ہے، یہاں پہ تاریخ میں کبھی بھی کوئی کیمپنگ کے لیے نہیں آیا ہے، اور آپ لوگ اس جگہ پہ کیمپنگ کے لیے آئے ہوں۔ اس کے بعد وہ کیا کرتے ہیں، خوفناک آوازیں سنائی دیتی ہیں، لیکن وہ پھر بھی اس خوفناک آوازوں کو رد کرتے ہوئے اپنی خوشی اور اپنے انجوائمنٹ میں ڈوب جاتے ہیں۔ لیکن جو تیسرا دوست تھا جو کہ انتہائی ڈر رہا تھا، وہ خاموشی کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا، اور وہ بار بار صرف ایک ہی بات بتاتے ہیں کہ میری بات سنو، میری بات سنو، لیکن وہ دو دوست انجوائے اور مستی کرنے پہ لگے ہوئے تھے۔ وہ صرف ایک ہی بات بتا رہا تھا کہ صرف ایک بات میری سنو۔ اس کے بعد وہ دوست جب اس کی بات سنتے ہیں تو وہ بتاتے ہیں کہ جیسی ہی صبح ہوگی ہم یہاں پہ ٹینٹ وغیرہ سارا سامان پیک کر کے یہاں سے فوراً نکل جاتے ہیں، اسے میں ہماری چاہیے، کیونکہ خوفناک آوازیں آپ نے سنی نا، اگر ابھی یعنی صبح ہم نہیں نکلیں تو پھر نکلنا مشکل ہی نہیں بلکہ ناممکن ہو جائے گا، اور ہم بکھر جائیں گے اور ایک دوسرے کے ساتھ بھی نہیں مل پائیں گے۔ لیکن وہ دو دوست پھر اس کی بات کو لے کر شدید پریشان ہو گئے کہ آخر کار یہ بندہ بار بار ایسا کیوں کہہ رہا ہے، کچھ تو ہے۔ لیکن اس کے باوجود بھی وہ دو دوستوں نے اس بات پر غور نہیں کیا اور اپنی انجوائمنٹ کی۔ صبح ہو گئی، جیسی صبح ہو گئی، جو تیسرا دوست تھا جو کہ ڈر رہا تھا، وہ بار بار اسے بتاتے ہیں کہ چلو چلو، لیکن وہ جانے کے لیے تیار نہیں تھا۔ جو ڈر رہا تھا وہ بیچارہ اکیلا بھی نہیں جا سکتا تھا، کیونکہ اکیلا بھی اسے ڈر لگتا تھا کہ اگر میں اکیلا جاؤں گا کوئی چیز مجھے کاٹ لے، میں کہاں پہ گر جاؤں، کوئی مسئلہ پیش آئے تو میرے ساتھ کوئی اور نہیں ہوگا میری مدد کرنے کے لیے، اکیلا بھی نہیں جا سکتا تھا۔ بار بار ان دو بندوں کو وہ ہائر کر رہا تھا، جس طریقے سے بھی وہ راضی کر رہا تھا، لیکن وہ دو دوست جو کہ موج مستی میں مست تھے وہ راضی نہیں ہو رہے تھے۔ اس کے بعد یہ کیا کرتے ہیں، یہ بتاتے ہیں کہ صرف آج رات ہم نے گزارنی ہے، اس کے بعد صبح ہم یہاں سے نکل جاؤ۔ یہ بہت ٹائم کے بعد وہ دو دوست ان کے ساتھ راضی ہو گئے، اور وہ اس نوعیت پر راضی ہو گئے کہ آج رات اور آج پورا دن ہم یہاں پہ گزاریں گے، اور صبح ہوتی ہی ہم یہاں سے سارا سامان پیک کر کے واپس چلے جائیں گے۔ لیکن اسے اس چیز کا اندازہ نہیں تھا کہ اب یہ دوسری رات یہاں پہ اس کے لیے کتنی خطرناک ثابت ہو سکتی ہے۔ جیسی ہی رات ہوئی اس نے ٹینٹ کو اچھی طریقے سے سیٹ کر لیا، ٹینٹ کے اندر اچھی خاصی روشنی کا سسٹم بھی بنا لیا، اور ٹینٹ کے اندر اچھے خاصے کھانے کا پروگرام بھی بنا لیا۔ وہ کھانا ہی کھا رہے تھے، رات کے 9:35 تھے کہ اس کو دوبارہ وہی خوفناک آواز سنائی دیتی ہے، اور وہ جیسی اس خوفناک آواز کو سنتے ہیں وہ دوبارہ یہی کہتے ہیں کہ یار کچھ بھی نہیں ہے، یہ سامنے بندر ہوگا یا کوئی اور جانور ہوگا، یہ اس چیز کی آواز ہے، یہاں پہ کچھ بھی ایسا ہونے والا نہیں ہے۔ لیکن جو ڈرپوک دوست تھا وہ صرف ایک ہی بات بتاتے ہیں کہ اللہ یہ رات صحیح سلامت ہم پہ گزار دیں،
तो कल इंशाल्लाह अगर आप लोग ना निकले ना, मैं यहाँ से निकल जाऊँगा। लेकिन उसके बावजूद रात के अंधेरा है, 9:40 पर इसको दोबारा बहुत ज़्यादा खौफनाक आवाज़ें सुनाई देती हैं। और वो टेंट के अंदर काने पे ही लगे हुए थे कि उसे ऐसा लगता है कि शायद टेंट के नज़दीक ही कोई जा रहा है। उसके बाद ये डरपोक दोस्त उसे बताते हैं कि खामोशी इख्तियार कर लो। उसके बाद ये तीनों दोस्त खामोश हो जाते हैं और टेंट के अंदर जो रोशनी उसने लगाई थी वो भी ऑफ कर देते हैं। और बाहर उसको कदमों की आवाज़ सुनाई देती है। ये कदमों की आवाज़ें इतनी खौफनाक थी कि इन तीनों दोस्तों की दिल की धड़कनें तेज़ हो जाती हैं। और उसके बाद वो दो दोस्त वो डरपोक को बताते हैं कि हमें अभी निकलना चाहिए। लेकिन जो डरपोक था उसे बताते हैं कि अभी नहीं, अभी हम बिल्कुल भी नहीं निकल सकते हैं, सुबह होती ही हम यहाँ से निकलेंगे। अगर अभी हम निकलेंगे तो हम बिखर जाएंगे, ये हमारे ऊपर हमला कर देंगे और फिर हमारा नामो निशान ही नहीं रहेगा। उसके बाद उसको कदमों की आवाज़ सुनाई देती है। तीनों दोस्त इंतहाई डरने लग जाते हैं और इसकी दिल की धड़कनें इतनी तेज़ हो जाती है कि आप सोच भी नहीं सकते हैं। उसके बाद ये कदमों वाला बंदा गुजर जाता है। क्या होता है, वो दोबारा टेंट के अंदर रोशनी लगाते हैं और इनमें से एक दोस्त बाहर देखता है और बाहर इर्द गिर्द देखने के बाद उसको कुछ भी नज़र नहीं आता। वो दोबारा अपने दोस्तों को बताता है कि कुछ भी नहीं है, खामोशी से बैठो और मौज मस्ती करो, यह सारा सब कुछ वाहम है और जो भी हमें नज़र आ रहा है ऐसा कुछ भी नहीं होता। लेकिन वो डरपोक दोस्त उसे बताता है कि मैंने आपको बताया कि टेंट के अंदर टॉर्च को ऑफ़ कर दो, अगर आपने ऑफ़ नहीं किया तो यहाँ पे जो शैतान रहते हैं, यहाँ पे जो खौफनाक मखलूक रखते हैं, ये हमारे ऊपर नज़र डालेगा और ये हमारे पास ही आएगा और ये हमारा वो हाल करेगा कि फिर आप सोच भी नहीं सकते हो। लेकिन वो दो दोस्त उसकी बात फिर से इनकारी हो गए और उसकी बात नहीं मान रहे थे। टेंट के अंदर उसने दोबारा रोशनी लगाई और मौज मस्ती करने लगे। लेकिन उसे क्या पता था कि आने वाले कुछ घंटों में हमारे साथ क्या होने वाला है। उसके बाद एक खौफनाक आवाज़ होती है और ये खौफनाक आवाज़ इतनी तेज़ थी कि उनके कानों को गूंज लेती हैं और वो तीनों अपने कानों को बंद कर देते हैं। जैसे ही वो देखते हैं उनके टेंट के सामने एक शैतान खड़ा है और जैसी ही वो देखते हैं टेंट के बाहर कि ये कौन सा मखलूक है, वो हैरान हो जाते हैं। दोबारा जो डरपोक दोस्त था वो इस टेंट के अंदर टॉर्च को ऑफ़ कर लेते हैं और उसे बताते हैं कि खामोशी इख्तियार कर लो, खामोशी से बैठ जाओ, ये गुजर जाएगा। और जैसे ही ये गुजरेगा अब दोबारा आपने कोई रोशनी नहीं करनी, अगर रोशनी की तो ये शैतान दोबारा यहाँ पर पहुँच जाएंगे। उसके बाद उन्हीं के सामने वही शैतान, वही खौफनाक मखलूक खड़ी थी और वो उसकी तरफ पेशकदमी कर रही थी। वो टेंट के अंदर जो ज़िप होता है उसे बंद कर देते हैं। लेकिन जैसे ही वो शैतान, वो खौफनाक मखलूक उसके पास पहुंचता है, वो उस ज़िप को खोल लेता है और उस ज़िप के ऊपर नाखूनों के निशान भी आ जाते हैं। और वो अंदर से इस टेंट को देखते हैं और वो क्या करते हैं, ज़िप ओपन हो जाता है लेकिन बाहर कोई मखलूक फिर नहीं थी और उसका टेंट जिसके ऊपर ज़िप मौजूद थी वो मुकम्मल तौर पर उसके ऊपर नाखून के निशानात भी आ जाते हैं और खून के निशानात भी आ जाते हैं और ऐसा खून जो मुकम्मल तौर पर ताज़ा था। उसके बाद जो डरपोक दोस्त था वो टेंट से खून लेता है और उसे सूंघता है और बताता है कि यह इंसानी खून है और ये अभी ताज़ा ही हुआ है। इस शैतान ने मेरे ख़्याल में अभी ताज़ा इंसान को ही इस दुनिया से रुखसत किया है। उसके बाद ये तीनों दोस्त इंतहाई डर के माहौल में हो जाते हैं, इंतहाई डरने लग जाते हैं। और जो डरपोक दोस्त था वो अक्लमंद बहुत ज़्यादा था। उसने बोला कि हम सारी रात अब खामोशी के साथ यहाँ पे गुजारेंगे, अगर हमने खामोशी के साथ यहाँ पे नहीं गुजारी तो हमारा सत्यानाश हो जाएगा। लेकिन जो दो दोस्त थे उसने ज़िद पकड़ ली कि हमें अभी और इसी वक्त यहाँ से निकलना है। डरपोक दोस्त बार बार उसे बताते हैं कि यहाँ से ना निकलो, यहाँ पर ही हम महफूज है, बस टॉर्च को ऑन ना करो, हम यहाँ पर महफूज है, जैसी ही सुबह का सूरज किरण होगा तो हम फटाफट यहाँ से निकल जाएंगे। लेकिन वो दो दोस्त जो कि इंतहाई डरे हुए थे वो सिर्फ एक ही ज़िद पे अड़े हुए थे कि हमने अभी और इसी वक्त इस टेंट को छोड़कर निकलना है और फ़ौरन यहाँ से भाग जाना है। लेकिन वो डरपोक दोस्त बार बार समझाने के बावजूद भी वो दो दोस्त नहीं माने और वो टेंट से निकल पड़े। टेंट तो उस जगह पर ही छोड़ दिया लेकिन बाकी जो ज़रूरत सामान था, बैग वगैरह थे, वो उसने उठा लिए और रात के अंधेरे में भागने लगे। वो डरपोक दोस्त भी उन्हीं के साथ भागने लगा और वो बहुत तेज़ी के साथ इस जंगल के अंदर भाग रहे थे। लेकिन जिस रास्ते से वो आए थे
وہ سارا راستہ ختم ہو چکا تھا۔ ایسا لگ رہا تھا کہ یہ پہاڑ جو ہے یہ ایک جگہ سے دوسری جگہ پہ منتقل ہو چکے ہیں۔ اس کو ایسا لگ رہا تھا کہ ہم جس راستے پہ آئے ہیں اس راستوں کا تو نشان ہی نہیں ہے۔ اس کے بعد جس راستے سے وہ آئے تھے اسی راستے کے پاس جب یہ پہنچتے ہیں تو وہاں پہ چھوٹی سی مطلب کلاتی تھی، نیچے کچھ بھی نہیں تھا، کوئی راستہ وغیرہ موجود نہیں تھا اور وہ بس گرنے ہی والے تھے، لیکن بال بچ گئے۔ اس کے بعد وہ کیا کرتے ہیں، ڈرپوک دوست بتاتے ہیں کہ واپس ہو جاؤ، اگر واپس نہیں ہوئے نیچے گر جاؤ گے، راستہ نہیں ہے، جس راستے سے ہم آئے ہیں وہ راستہ ختم ہو چکا ہے۔ یہ پہاڑ ہلتے ہیں، یہ پہاڑ اپنی جگہ تبدیل کر دیتے ہیں، میں نے بتایا بھی تھا پہلے آپ کو۔ اس کے بعد یہ دوبارہ بھاگنے لگ جاتے ہیں کسی دوسرے راستے کی طرف، لیکن جیسے ہی بھاگنے لگ جاتے ہیں ان میں سے ایک دوست غائب ہو جاتا ہے، اور یہ وہی دوست تھا جو بہت زیادہ موج اور بہت زیادہ مستی کرتا تھا اور ہمیشہ اس ڈرپوک دوست کو مطلب تنقید کا نشانہ بناتا تھا کہ آپ ہمارے ٹور کو خراب کر رہے ہیں۔ وہی دوست ان سے غائب ہو جاتا ہے اور وہ اس دوست کے پیچھے جنگل میں گھومتے ہیں، نعرے لگاتے ہیں، آوازیں لگاتے ہیں، اس کو نام سے پکارتے ہیں، لیکن اس کو وہ نہیں ملتا۔ اس کے بعد یہ ڈرپوک دوست اور دوسرا اس جنگل کے اندر تیزی کے ساتھ بھاگنے لگ جاتے ہیں اور پہاڑی کے چوٹی پر ہی وہ موجود تھے۔ نیچے اس کو لائٹیں نظر آتی ہیں کہ ایک گاڑی روڈ پر جا رہی ہے۔ وہ زور زور سے چلانے لگ جاتے ہیں، اس گاڑی کو آوازیں دیتے ہیں کہ شاید کسی بھی طریقے سے ہو یہ گاڑی والے ہماری آوازیں سن لے، لیکن گاڑی ان سے بہت دور تھی اور بہت نیچے تھی اور یہ پہاڑ کی اونچائی پر موجود تھے۔ اس کے بعد یہ دوبارہ بھاگنے لگ جاتے ہیں اور ایک راستہ اس کو مل جاتا ہے اور وہ اس راستے کو پکڑ کر نیچے جانے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن پھر سے اس کو وہی کٹا ہوا راستہ مل جاتا ہے۔ مطلب جو راستہ نیچے جاتا ہے کچھ ٹائم تک تو اس کے اوپر سفر کر لیتے ہیں، لیکن وہ راستہ بیچ میں سے کٹ ہو جاتا ہے۔ پھر اس کے بعد نیچے کلات ہوتا ہے، مطلب نیچے گہرائی ہوتی ہے، اس کے اوپر کچھ بھی نظر نہیں آتا اس کو۔ وہ دوبارہ واپس ہو جاتے ہیں اور جو دوست تھا، ایک تو ڈرپوک ہے اور دوسرا والا بہت زیادہ رونے لگ جاتا ہے، چیخنے لگ جاتا ہے اور ڈرپوک دوست کو گلے لگا کے بتاتا ہے کہ ہمیں بچا لو، ہمیں بچا لو۔ لیکن وہ ڈرپوک تو تھا لیکن ذہین بہت زیادہ تھا اور عقل مند بھی بہت زیادہ تھا۔ اس نے کہا کہ ہم ساری رات یہاں پہ گزاریں گے، شاید ہماری مدد کرنے کے لیے کوئی پہنچ جائے، لیکن اس کے باوجود بھی وہ ڈرپوک دوستوں سے بتاتے ہیں کہ نہیں، اب ہم نکل چکے ہیں تو ہم ساری رات یہاں پہ نہیں گزار سکتے، کیونکہ ہم اب شیطان کی نظروں میں ہیں۔ اگر ہم ایک جگہ پہ ٹھیک ہے تو ہم وہ جو ہے نا وہ ہمیں ڈھونڈ لے گا اور اس تیسرے دوست کی طرح ہمیں بھی وہ مار ڈالے گا۔ وہ بتاتا ہے کہ تیسرا دوست ہمارا مرا نہیں ہے، وہ اب بھی زندہ ہے، لیکن اس کے باوجود بھی وہ ڈرپوک دوست سے بتاتے ہیں کہ نہیں، وہ مر چکا ہے اور اب وہ ہمیں کبھی بھی دوبارہ نہیں ملے گا۔ وہ دوبارہ اس جنگل کے اندر بھاگنے کی کوشش کرتا ہے، ایک تیسرا راستہ اس کو مل جاتا ہے اور وہ اس تیسرے راستے کو پکڑ کر تیزی کے ساتھ پہاڑ سے نیچے اترنے کی کوشش کرتے ہیں۔ کچھ حد تک تو یہ نیچے آ گئے ہیں اور روڈ بھی اس کو نزدیک ہی نظر آ رہا ہے کہ یہ سامنے روڈ ہے اور اسی روڈ کے اوپر 4 کلومیٹر آگے ہمارا وہی ہوٹل ہے اور اسی ہوٹل کے اوپر ہماری گاڑی بھی کھڑی ہے اور وہ دیکھتے بھی ہیں، لیکن جیسی وہ کچھ ہی فاصلے پر روڈ اس کے سامنے ہوتا ہے، پہاڑی علاقے پر ہی وہ موجود ہوتا ہے، دوبارہ یہ راستہ کٹ ہو جاتا ہے۔ وہ بہت زیادہ پریشان ہو جاتے ہیں، رات کا اندھیرا ہے، خوفناک منظر ہے اور یہی شیطان بھی اس کا پیچھا کر رہا ہے۔ وہ کیا کرتا ہے، اس کے بیگ میں رسیاں موجود تھی۔ وہ ڈرپوک دوستوں سے بتاتے ہیں کہ ہم نے اسی رسیوں کا استعمال کرتے ہوئے ان سے نیچے اترنا ہے اور نیچے صاف راستہ نظر آ رہا ہے۔ اگر ابھی ہم اس راستے سے نہیں اترے رسیوں کے ذریعے تو واپسی پر شیطان ہمارا استقبال کرے گا اور وہ ہمیں کبھی نہیں چھوڑے گا۔ کیا کرتا ہے ڈرپوک دوست، اپنے بیگ سے بھی رسیاں نکالتا ہے اور دوسرے بیگ سے بھی رسیاں نکالتا ہے اور دونوں میں کو آپس میں جوڑ کر اس رسیوں کو نیچے پھینکتا ہے اور اوپر ایک درخت کے ساتھ مضبوطی سے باندھ لیتا ہے۔ اس کے بعد تو ڈرپوک دوست پہلے دوست کو بتاتا ہے کہ چلو پہلے آپ نیچے اترو، لیکن اس کے باوجود بھی وہ دوست جو کہ ڈرپوک تھا وہ اسے بتاتے ہیں کہ آپ پہلے اترو، لیکن سامنے والا بتاتا ہے کہ نہیں جی آپ پہلے اترو، یعنی وہ پھر بھی ڈر رہا تھا۔ ڈرپوک دوست کیا کرتا ہے، رسی کو پکڑ کر ڈائریکٹ نیچے چلا جاتا ہے اور کامیابی کے ساتھ اتر بھی جاتا ہے۔ دوسرا کیا کرتا ہے، رسی کو پکڑ کر وہ بھی کامیابی کے ساتھ نیچے اتر جاتا ہے اور روڈ نزدیک ہی تھی، روڈ کی طرف بھاگنے لگ جاتا ہے۔ اور جو ہوٹل تھا جس کے اوپر ان لوگوں نے گاڑی کھڑی کی تھی وہ تقریباً 5 کلومیٹر اس سے دور تھا، اسی روڈ پر، اور یہ روڈ کے اوپر بہت تیزی کے ساتھ بھاگنے لگ جاتے ہیں۔ جو ڈرپوک تو دوست تھا وہ ذہین تھا، عقل مند تھا اور بھاگنے میں بھی بہت تیز تھا۔ وہ ان سے آگے ہی جا رہا تھا کہ پیچھے والا دوست گر جاتا ہے اور اس کا ایک پیر بھی شدید زخمی ہو جاتا ہے اور وہ بھی ڈر کے مارے
हालांकि वो अब शैतान की जंगल से निकल चुके हैं, लेकिन वो क्या करता है डरपोक दोस्त कि उसी दोस्त को उठाने की कोशिश करता है, लेकिन वो बेचारा उठ ही नहीं पा रहा था। और वो इसी रोड पर गाड़ी का इंतज़ार भी कर रहे हैं कि शायद कोई गाड़ी वाला आ जाए और हमें बचा ले, लेकिन गाड़ी भी कोई नहीं आ रही थी, रात का अंधेरा था। वो डरपोक दोस्त क्या करते हैं, उसी ज़ख्मी दोस्त को कंधे पे उठाकर अपने सफ़र को कंटिन्यू करता है। और जैसे ही 4 किलोमीटर का फासला तय करते हैं, इस डरपोक दोस्तों के आंखें भी नम हो जाती हैं, क्योंकि वो अब तक गया था, मतलब कंधे पे 4 किलोमीटर सफ़र करने के बाद वो मुकम्मल तौर पर थक गया और वो भी उन्हीं के साथ उस जगह पे गिर गया। उसके बाद वो क्या करते हैं, डरपोक दोस्त कुछ टाइम रेस्ट करके, यानी 15 मिनट रेस्ट करके, वो दोबारा अपने दोस्त को कंधे पे उठाता है और सामने उसको होटल नज़र आ रहा है और अपनी गाड़ी भी नज़र आ रही है और कुछ लोग जो कि होटल पर बैठे हैं वो भी उसको नज़र आ रहे हैं। और उसके बाद वो आखिरकार इस होटल तक पहुंच ही जाते हैं। जैसे ही होटल पे पहुंच जाते हैं, लोग उसको देखते हैं, परेशान हो जाते हैं। होटल वाले सारे बाहर आ जाते हैं और जो बाहर बैठे थे वो उसको उठा लेते हैं और उसके दोस्त को अच्छे खासे अंदर कर लेते हैं, मतलब छुपा लेते हैं कपड़ों में उसको। वो ज़ख्मी था बुरी तरह। उनसे पूछते हैं क्या हुआ है, क्या हुआ है। वो बताते हैं कि हमारे साथ ये वाला मसला हो चुका है, और वो उसी होटल वाले के सामने अपना सारा मसला बयान कर देता है। होटल वाला उसे बताता है कि हमें पहले से ही पता था, यहाँ पे इंग्लैंड से आए हुए कपल भी इस पहाड़ी इलाके में गायब हो चुके हैं और आज तक पता नहीं चला। मैंने आपके वो 2 दोस्तों को बताया था कि ये पहाड़ी इलाका ख़तरनाक है, आप अगर जाते हो तो दिन में जाओ, दिन में वापस आओ, कैंपिंग के लिए ना जाओ। लेकिन आपके वो 2 दोस्तों ने मेरी बात नहीं मानी। उसके बाद वो क्या करते हैं, अपनी गाड़ी के अंदर सामान रखते हैं, ज़ख्मी जो कि उसका दोस्त था उसके ऊपर थोड़ा सा मरहम पट्टी भी लगा लेते हैं, और उसके बाद वो क्या करते हैं, अपनी गाड़ी के अंदर बैठते हैं। और होटल वाला कहता है कि अभी इंतज़ार करो, शायद पुलिस को भी मैं बुलाता हूँ और उस रेस्क्यू वालों को अगर आप चाहे तो मैं बुलाता हूँ। दिन की रोशनी में यहाँ से निकल जाओ, शैतान आपका पीछा कर रहा है तो यहाँ तक भी आपको नहीं छोड़ेगा। उसके बाद वो सारी रात जो है उसी होटल के ऊपर गुजार लेते हैं, और सुबह होती ही वहाँ पे पुलिस पहुँच जाती है। पुलिस कंप्लेंट दर्ज करती है और यही दोस्त जो डरपोक था वो उसे बताते हैं कि हमारा प्यारा दोस्त अब इस दुनिया में नहीं रहा और वो शैतानों के शिकंजे में आकर इस दुनिया से ख़त्म हो चुका है। ये कहानी 2006 यानी 16 दिसंबर 2006 में 3 दोस्तों के साथ पेश आया था। हिमाचल प्रदेश के पहाड़ों में इन 3 दोस्तों में से एक दोस्त गायब हो गया है, और ये कहानी में लिखते हैं कि हिमाचल प्रदेश के पहाड़ दुनिया के ख़तरनाक पहाड़ है और इसमें इंग्लैंड से आए हुए एक कपल भी गायब हो चुकी हैं। अगर आपको इसी तरह कहानियाँ पसंद है तो मेरे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी ऑन कर ले, ताकि मैं जब भी कोई इसी तरह स्टोरी अपलोड करूँ तो आपको नोटिफिकेशन के ज़रिए मिलते रहे। मुझे इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।